अस्सलाम वालेकुम। मेरे कोई एक दो व्यूअर्स ने, नौजवान व्यूअर्स ने मुझे रिक्वेस्ट की कि मैं कमेंट करूं ये जो प्रेजेंट इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट पे। गो कि मैं अवॉइड करता हूं ये पावर स्ट्रगल्स को, क्योंकि ये अथॉरिटी, ये कोर ह्यूमन वैल्यूज से बियॉन्ड का स्पेक्ट्रम है। एटलीस्ट इसे रंग ऐसे दे दिया गया हुआ है। लाइक कल बहुत दुख हुआ कि सिक्योरिटी काउंसिल का वो जो, मैं उसे एंटोनियो गटर कहता था, गैटरस, जो पोर्चुगीज़ है, वो प्रोनाउंसिएट भी पता नहीं स्पेनिश में वो कैसे होती है टर्म। बैर कैफ उसने कहा जी कि ये दोनों को कहा कि जी आप सीज फायर करें और नहीं तो हालात आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगे। वेरीफाइड ताकत का मामला है। जो हिटलर उधर कर रहा था, ताकत के जोर पे रोका गया था। जो जेनोसाइड बकौल इनके होलोकॉस्ट हो रहा था, वही होलोकॉस्ट अब इधर हो रहा है। अगर एंटाई ग्रुप में, इसराइल एंटाई ग्रुप में ताकत है तो दे कैन स्टॉप इट। चाइना जो युगीर में करता, युगीर मुसलमानों का उधर करता रहा है शिनजियांग में, सेम नोबडी, ठीक है जी। उल्टा मुसलमान ममालिक तो जपियां डालते हैं। अभी मैं एक क्लिप कुछ दिन पहले देख रहा था कि चीन ने इसराइल को धमकी लगा दी। वो चीन जो खुद होलोकॉस्ट टाइप इंसिडेंट्स कर रहा है। मैं इधर दो कोट देना पसंद करूंगा, उसके बाद कुछ मज़ीद कमेंट इस इशू पे करूंगा। एक फ्रांसिस बेकन का, जिसने कहा कि ट्रूथ इज अ डॉटर नॉट ऑफ अथॉरिटी बट ऑफ टाइम। We understand, I wish we understand this thing, कि ये जो truth है ना, ये is not by authority, should not be dictated by authority but time. अगर आप authority truth dictate करेगी ना, फिर वो सारी हेजी पिक्चर होगी। फिर हर कोई अपनी अपनी मर्जी का, जैसे आज एक मैं बड़ी इंटरेस्टिंग इंटरप्रिटेशन देख रहा था। एक मेंबर नेशनल असेंबली की खातून है, कोई पता नहीं क्या नाम है, तो वो कह रही थी जी कि ये तो मसला हल हो गया हुआ था मस्जिद अक्सा का। तो वो जब कुरान पाक में आया कि आप किबला अब आपका काबा है, तो ये अल्लाह पाक ने वो बड़ा सोना रब और क्या क्या कर रही थी कि फैसला कर लिया था कि जनाब साहब ये तो यहूदियों का, मस्जिद अक्सा यहूदियों का होगा। जब एक अथॉरिटी कहीं भी बदमाशी करती है शेयर ताकत पावर पे, तो वो फिर उसे रैशनलाइज करने के 101 तरीके इख्तियार करती है। बाबरी मस्जिद देख लें या कम्युनल राइट्स गुजरात के देख लें जो मोदी ने करवाए, ठीक है ना जी। चीन का मैंने बार बार हाँ मिसाल दी। वहाँ फिर चाहिए क्या होता है? वहाँ चाहिए होता है एक मोर स्ट्रॉन्गर अपोजिंग फोर्स टू इट। अब आप देखिए ना, टैमरलिन जैसे आप मुसलमान कहते हैं, तैमूर, वो तो जनाब साहब खोपड़ियों के मीनार बनाता था। वो क्या था? शहरों के शहर वो कर लेता था और खोपड़ियों के मीनार बनाता था जनाब साहब। इसी तरह मतलब गेंजीज खान का या बाकियों का, तो ये बहुत मतलब फिर अथॉरिटी अगर ट्रूथ को स्पेल आउट करती है ना, तो वो फिर उसका अपना ट्रूथ है। वो हर एक का फिर अपना बयानिया है उसके मसलक के साथ, एंड वो डिफ्यूज हो जाता है जो यूनिवर्सल ट्रूथ है, जो नेचुरल ट्रूथ है, ठीक है ना जी। वो दूसरी जैसे कि कोट आइंस्टाइन की है, मतलब या तो आप स्ट्रॉन्ग अपोजिंग फोर्स से उसका मुकाबला करें, ठीक है जी। जैसे कश्मीर में इंडिया ब्रूटैलिटीज कर रहा है, स्ट्रॉन्ग अपोजिंग फोर्स उसको नहीं अभी तक कोई कंट्रोल कर सकी है। तो उसका फिर हल ये है कि या फिर आप उसे जो खामोश न रहें, आप उसे कंडेम करें, बड़ी विसिफरसली कंडेम करें। तो आइंस्टाइन का कॉल बड़ा अच्छा है कि ये जो उनसा गंद है, ये सारा जो ब्रूटैलिटी है, मिजरी है, ये सारी इवल फोर्सेस नहीं लाती हैं, बल्कि जो खामोश हैं लोग, जो उसमें उसको रिएक्ट कंडेम नहीं करते,
اس کی وجہ سے یہ مصری ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ دیکھیں سنڈے کو انہوں نے وہ انٹونیو گٹر نے یو این سیکورٹی کونسل کا وہ ورچوئل سیشن کل بلایا ہوا تھا, ٹھیک ہے, اور جناب صاحب اس نے کہا جی وہی اس طرح کر کے ہم کہتے ہیں کوئی کنڈم ورڈ بھی نہیں یوز ہوا, کس نے زیادتی کی کیا ہے, ہم کہتے ہیں جی دونوں سائڈس جون سی ہیں. اور بڑی انٹرسٹنگ چیز راشدہ طلیب کا کانگریس میں نے کل پرسوں بھی اس کا تذکرہ کیا تھا, ایڈریس تھا, یو ایس کانگریس کی وہ ممبر ہیں, پیلسٹینین ہیں, تو شی ہیز نو آنسر ٹو دیز تھنگس. شی couldn't speak. On one side she is having allegiance to the United States being the part of the government. She cannot blame even the authorities or the government. She herself is a part of the legislative business here in USA. And she used the words that our country, it's unfortunate that our country is supporting the aggressor. اسرائیل اس نے تو ویسے کہا تھا, ٹھیک ہے جی. اور آج میں ایک اور کلپ دیکھ رہا تھا, ایک پیلسٹینین, ایک عرب مسلم کا اسرائیل میں, اینڈ دیٹ واز ویری گڈ کلپ. اور وہ کہہ رہی تھی کہ جی یہ ہمارے حکمرانوں کو بنانے کی چوائس ہمیں مروا گئی ہے, ٹھیک ہے نا. ہم جو بندے حکمران بنا رہے ہیں اسرائیل میں, دے ڈسپوائنٹڈ اس, اور یہ ہولوکاسٹ ہے, اور یہ بہت بڑی ضلالت ہے, آئی ایم ashamed, یہ ہیومینٹی. اب آپ دیکھیں کہ ثابت کیا ہوا ہے اس ساری چیزوں سے. آپ تاریخ کا مطالعہ کریں, کوئی مے بی 500 سال کا چلیں کر لیں, اگر آپ اتنا پیچھے نہیں جانا چاہتے ہیں. طاقتور شخص نے جو اس کا دل کیا اس نے کیا. فورسز, ٹروپس, چڑھائی, یہ جو اسلامک انویڈرز انڈو پاک میں آتے تھے, یہ سلطان اور یہ جناب صاحب محمود غزنوی اور یہ مغلیہ بعد میں, اور پھر ایسٹ انڈیا کمپنی, ٹھیک, ساری بدماشی. ایسٹ انڈیا کمپنی کا جو 200 سال کا دور ہے, ٹھیک ہے نا جی, 200 ایئرس کی کا ادھر, اس پہ جو ششی تھرور نے کتاب دی امپائر لکھی ہے, اگر آپ وہ کتاب پڑھیں تو وہ بھی جینوسائیڈ سے کم نہیں ہے. اور میں تو کہتا ہوں موجودہ حکمران جو پاکستان آزادی کے بعد, پارٹیشن کے بعد پاکستان اور انڈیا کے, وہ ان سے بھی کمینے, کتے اور گھٹیاں ہیں, ایسٹ انڈیا کمپنی سے بھی. ہم کور ہیومن ویلیوز کی طرف جب تک نہیں آئیں گے, مادہ پرستی میں سٹک رہیں گے, ہمارا بالکل یہی حال ہوگا, ٹھیک ہے جی. وہ پھر بلیم گیمز ہوں گی, ٹھیک ہے. آپ یو کانٹ شیم دا پرسن انلیس یو ہیو اے فورس کہ اس کو سبق سکھایا جا سکے. تو میرے خیال میں آپ کو یہ مذہبی جنونوں سے باہر نکلنا ہوگا, اور ہمارے پاکستانی یا جو بھی مسلم امہ کے لیڈرز ہیں, ان سب کو ہیومن بیس پہ, اس کانفلکٹ پہ یونائٹڈ ہو کے اسرائیل کا یا کوئی بھی جو ایگریسر ہے اس کا مقابلہ کرنا ہوگا جناب. ناٹ آن دس بیسس کہ ہم جی مسلمان ہیں اور اس لیے, نو, ناٹ ایٹ آل. یہ صرف ایک کلر دیا گیا ہے, ایک نیم دیا گیا ہے. جیسے وہ میڈم نے تو بالکل ہی اسرائیل کا اقرار دیا نا کہ وہ تو اسرائیل کے مسئلے. ڈسپیوٹ ہمیشہ اتھارٹی کے چکر میں ڈسپیوٹ ہوتا ہے. آپ بھائی بہنوں میں دیکھ لیں, باقی چیزوں میں اگر کوئی ایبسٹین کرتا ہے اور ہیومن ویلیوز میں رہتا ہے, انسان کا بچہ ہے, تو کبھی ڈسپیوٹ نہیں ہوتا. Word due to capitalist system, مادہ پرستی, is fast losing track of human values. ٹھیک ہے, یہ ضرور ہے کہ you have got all the word information in a palm. ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس کر گئی, آپ کی ہتھیلی میں سب کچھ ہے, ساری انفارمیشن ہے, لیکن ہاؤ ٹو یوز دیٹ, آپ ابھی بھی پٹواری, جالے, یوتھیے, میرا کل کا ویلاگ آپ ضرور دیکھیں, اسی چیز پہ ہے. کم آؤٹ آف تقلید, کم آؤٹ آف کمپٹیشن. آپ کا جو اس دنیا میں آنے کا روحانی مقصد ہے, جو روح کی روشنی درکار ہے,
to have a jannat here. میں نے کل کسی نے پوچھا تھا کہ جی آپ تو امریکہ چلے گئے تو آپ تو کہتے ہیں کہ جنت مل گئی، ہم امریکہ نہیں. میں نے بالکل اس اسپیکٹ میں نہیں کہا تھا کہ امریکہ میں جنت ہے. میں نے کہا تھا کہ جنت تب ہے جب آپ اپنی روح کی روشنی کو ایکسل کروا سکتے ہیں اوور دا باڈیلی ڈیزائرز. پاکستان میں کروا لیں، پاکستان جنت ہے. کسی جگہ فلسطین میں کرا لیں، فلسطین جنت ہے. لیکن ایز اے کلیکٹیو کانشیس، ایز اے گروپ، probably US میں ایز اے گروپ پیپل تھاٹ آف مور ہیومن کور ہیومن ویلیوز. اب آپ دیکھیں ادھر تو پیلسٹین میں کرسچنس بھی ہیں، تو کرسچن ورڈ اس پہ کیوں نہیں شور مچا رہی ہے؟ ٹھیک ہے نا جی، وہ تو کافی سارے ادھر پرسنٹیج کرسچنس کی ہیں. تو لہٰذا اس کو ہیومن کور ہیومن ویلیوز پہ لا کے یونائٹیڈلی ایجیٹیٹ کیا جائے ان میڈیا اینڈ تھرو دی ایڈمنسٹریٹو یونٹس آف رسپیکٹو کنٹریز. باقی تو یہ UN گٹر شٹر یہ تو اسی طرح ہے، یہ کچھ نہیں کر سکتے. کل تک کے لیے اجازت، اللہ نے کے پاس.